सो खुश आमदीद ब्रेक के बाद। ब्रेक से पहले हमने अनाउंस किया था कि हम अब कुछ हसास मौज़ूआत की जानिब रुख करेंगे। तो बासित साहब, आप मुझे बताएं कि ये भारत ने पाकिस्तान पर ये जो इल्ज़ामात लगाए हैं, इसके अंदर की कहानी तो बताएं। देखिए, कोई नई बात नहीं है मुंतहा, ये इल्ज़ामात हम पहले भी सुनते रहे हैं, क्योंकि भारत में एक नी जर्क रिएक्शन आता है हर चीज़ का। कोई भी वाक़या हो जाए तो उस पर फ़ौरी तौर पे उनका बस यही होता है कि जी ISI ने सब कुछ करवाया, पाकिस्तान का इसके पीछे हाथ है। कोई वायलेंस हो जाए, कुछ हो जाए, यहाँ तक कि जो किसानों का एहतजाज होता है भारत में, उसके पीछे ही पाकिस्तान का कह देते हैं कि पाकिस्तान इसके पीछे है, वो फंडिंग कर रहा है, एंड सो ऑन एंड सो फोर्थ। हमारे यहाँ भी कुछ लोग, लेकिन पाकिस्तान में कदर सूरत हाल बेहतर है। अगर कोई वाक़या हो भी जाता है और कुछ लोग ये कहने की कोशिश करते भी हैं कि इसके पीछे भारत का हाथ है, तो हम फिर भी ज़रा मोहतात रहते हैं, कुछ कम अज़ कम वक्त लेते हैं, 2-3 दिन, उसके बाद फिर अपनी जो हमारी इनिशियल फाइंडिंग्स होती हैं उनके बाद हम फिर कुछ कहते हैं। लेकिन भारत में तो बिल्कुल फौरी तौर पे जो होता है ना रिएक्शन, अभी वाक़या हुआ ही होता है, उसके आप देखिए तो 2 मिनट के बाद इसमें उनके मीडिया का बड़ा किरदार है। ब्रेकिंग न्यूज़ कि पाकिस्तान पकड़ा गया, ये हो गया, वो हो गया। हाँ। अच्छा, संभल जो शहर है यूपी में, उसमें 24 नवंबर को ये वाक़या हुआ, जहाँ पे शाही जामिया मस्जिद पे हिंदुओं ने कुछ स्टोन पेल्टिंग की, उसको नुकसान पहुँचाया, तो काफ़ी वहाँ पे फसादात हुए। उसमें 5 मुसलमान शहीद हो गए। अब पिछले दिनों में देख रहा था भारत के मीडिया में कि जी जो 6 गोलियां चली थीं, उसमें एक गोली में पाकिस्तान ऑर्डिनेंस फैक्ट्री है, वो वहाँ की गोली थी जो एम्प्टी कार्ट्रिज था। तो इसमें ISI इससे मुलव्वस है, बिकॉज वो एक एम्प्टी कार्ट्रिज, कितनी तहकीकात करता है, गोलियां पकड़ के ढूंढ रहे होते हैं, मतलब वो एक एम्प्टी कार्ट्रिज से मतलब आप ये इन्फ्रेंस कर रहे हैं, ये आप कंक्लूजन ड्रॉ कर रहे हैं कि जी ISI का उसमें हाथ था, क्योंकि ISI मुस्लिम हिंदू फसादात को यहाँ भड़का रहा है, हवा दे रहा है, एंड सो ऑन एंड सो फोर्थ। वो जो खुद कर रहे हैं वो नहीं नजर आता। चलिए, वो तो कर ही रहे हैं ना, उस पे हमारी कमजोरी है कि हम अपना नैरेटिव बिल्ड नहीं कर पाते। सही। लेकिन भारत देखिए, आप ये जो मतलब ये हर जगह मिल जाएंगे आपको PF के बने हुए, कौन सा मुश्किल काम है लेना। तो ये मुझे समझ नहीं आती है किस तरह ये चीज़ें, और ये सारी जो है ना अटेंशन डाइवर्ट करने की कोशिश होती है कि पाकिस्तान को इन्वॉल्व करें, मुसलमानों को डिफेंसिव पे ले आएं कि आप तो पाकिस्तान के हाथों में खेल रहे हैं। सही। क्योंकि संभल मस्जिद का मामला चल रहा है ना कि यहाँ भी मंदिर था, तो अब वो आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया बताएगा कि था कि नहीं था। ये सारी जो खराबी पैदा की है ना, ये जो साबिक चीफ जस्टिस हैं चंद्रचूड़, उनका किया हुआ है। हालांकि 1991 का जो एक्ट है, द प्लेसेस ऑफ वर्शिप एक्ट, भारत का बड़ा क्लियर है। हमने पहले भी डिस्कस किया था कि 1947 के पहले जो इबादत गाहें के जो भी कंट्रोवर्सी थी वो सब ख़त्म। 47 के बाद ठीक है, लेकिन उन्होंने ये ज्ञानवपी का मामला खुलवा दिया वाराणसी में, तो उसकी वजह से अब जो लोअर जो निचली अदालतें हैं, वो अब जो भी उनके पिटीशन आ रही है वो कह रहे हैं मेंटेनेबल है। तो जो 1991 का कानून है उसको बिल्कुल उन्होंने अपने ऊपर रख दिया शेल्फ में, बालाए ताक जिसे कहते हैं। अच्छा, दूसरा एक तो चलिए ISI पे इल्ज़ाम फटाफट उन्होंने लगा दिया बगैर कोई टाइम वेस्ट किए। दूसरा, अभी कुछ दिन पहले ये हमारे एक सुखबीर सिंह बादल हैं जो कि शिरोमणि अकाली दल के, सिखों की तंजीम है अकाली दल, ये भी संघ परिवार का हिस्सा है, तो उसके लीडर हैं, और ये भारत पंजाब के डिप्टी चीफ मिनिस्टर भी रहे हैं। सही। तो उन पे एक साहब हैं नारायण सिंह चोड़ा, उन्होंने ये गोल्डन टेम्पल गए हुए थे सुखबीर सिंह साहब बादल साहब, तो उन्होंने पिस्तौल निकाली और फायर करने की कोशिश की। वहाँ पे जो सिक्योरिटी थी वो अलर्ट थी, और ये सारा मामला गोल्डन टेम्पल में हो रहा है। सही। अच्छा, अभी ये वाक़या हुआ ही नहीं कि मीडिया ने फ़ौरन वही राग अलापना शुरू कर दिया कि जी इसके पीछे पाकिस्तान का हाथ है। पाकिस्तान का हाथ किस तरह है? वो इस तरह है कि जी ये लोग जो हैं ये सारे खालिस्तान को सपोर्ट करते हैं, और ये उनके बकौल मुबैना तौर पे चोड़ा साहब जो हैं ये पाकिस्तान में रह कर आए हैं, और वहाँ से चूँकि ये आए हैं तो इनका जो लिंक है वहीं बनता है। हालांकि
یہ کافی عرصہ جیل میں رہے ہیں بھارت میں، اور ان کو میرے خیال میں 2018 میں شاید ان کو بیل پہ چھوڑا ہوا ہے. تو ان کو واچ بھی کر رہے تھے. اگر آپ ان کو واچ کر رہے تھے، آپ کی سرویلنس بھی تھی، تو پھر یہ پسٹل کے ساتھ کس طرح پہنچ گئے گولڈن ٹیمپل میں؟ اب وہ یہ کہتے ہیں کہ جی گولڈن ٹیمپل میں چونکہ اتنی اجازت نہیں ہوتی کہ آپ فرسک کریں، لوگوں کو ٹچ کریں اور ان کا تلاشی لیں، اس وجہ سے یہ بندہ نکل گیا. لیکن سوال یہ نہیں پیدا ہوتا کہ یہ ہوا واقعہ. اصل بات یہ ہے کہ آپ نے کس طرح، کیا شواہد ہیں آپ کے پاس کہ آپ نے فوری طور پہ یہ الزامات پاکستان پہ لگا دیے کہ یہ جس کے پیچھے پاکستان تھا؟ جس طرح سنبھل کے مسجد کے معاملے میں یہ کہا کہ اس کے پیچھے پاکستان ہے، کیونکہ وہاں پہ ایک ایمٹی کارٹریج جو تھی یوزڈ وہ مل گئی، جس پہ بقول ان کے کہ POF کی مارکنگز تھیں. اور یہاں پہ یہ ہے الزام یہ لگ گیا کہ چوڑا صاحب جو ہیں یہ پاکستان گئے ہوئے تھے اور پاکستان ان کو ٹرین کیا، پاکستان سے یہ بریفنگ لے کر آئے اور کس طرح ہم نے کرنا ہے. تو یہ جو ہے، حالانکہ ان کی جیل میں تھے 2018 تک، اور ان کو بیل پہ آپ نے رہا بھی کیا. اگر اتنے ہی خطرناک انسان تھے تو پہلے تو آپ کو رہا نہیں کرنا چاہیے تھا بیل پر. آپ نے کیوں کیا؟ تو لیکن فوری طور پہ الزام پاکستان پہ، اور یہ ایک وتیرہ بن گیا ہے. اسی لیے دنیا بھی اب ان کو اتنی سیریسلی نہیں لیتی جب وہ پاکستان کا نام لیتے ہیں، کیونکہ بھارت کے اندر اس وقت اتنی فالٹ لائنز پیدا ہو رہی ہیں کہ جن کا کوئی مطلب آپ تصور بھی نہیں کر سکتے، کہ ہر آئے نئے دن کچھ نہ کچھ کنٹروورسی کریٹ ہو رہی ہے بھارت میں، اور مسلمانوں کے لیے خاص طور پہ جگہ بہت تنگ ہو رہی ہے بہت زیادہ. اور یہ ایک ایسا معاملہ ہے. دیکھیے خالصتان کا جہاں تک تعلق ہے نا، پاکستان کو کوئی ضرورت نہیں ہے کہ وہ خالصتان کا معاملہ اٹھائے، کیونکہ دیکھیے خالصتان پنجابی خود بڑے تنگ ہیں بھارت سے. میں یہ نہیں کہہ رہا کہ بہت زیادہ، خاص طور پہ بھارت کے اندر جو پنجابی رہتے ہیں وہ خالصتان کے حق میں ہیں، لیکن یہ بات اپنی جگہ درست ہے کہ مثال کے طور پر ایک شخص ہیں امرت پال سنگھ، انہوں نے بھی لوک سبھا، وہ خالصتان کو بڑا سپورٹ کرتے ہیں، اور وہ ابھی لوک سبھا کا الیکشنز انہوں نے لڑا بھی تھا، وہ وہاں جیتے بھی ہیں. اور ایک اور صاحب ہیں سربجیت سنگھ خالصہ، وہ بھی خالصتان کو سپورٹ کرتے ہیں، ان کو بھی الیکشن میں کامیابی ملی. تو لوگوں کا کچھ ہے رجحان اس طرف، لیکن میں ابھی بھی سمجھتا ہوں کہ جو اکثریت ہے جو پنجاب میں یا پنجابی جو بھارت میں رہتے ہیں، ایسا نہیں ہے کہ وہ خالصتان کے حق میں ہیں. یہ ہے بات درست کہ جو سکھ ڈائسپورا ہے، باہر جو سکھ رہتے ہیں وہ خالصتان کے حق میں ضرور ہیں، لیکن یہ ایک نظر آتا ہے جو میری اسیسمنٹ ہے. لیکن اگر بھارت کی یہی پالیسیز رہیں، اور اسی طرح ہی انہوں نے پنجابیوں کو ٹریٹ کیا، کیونکہ دیکھیے نا جب جو کسانوں کا جو احتجاج ہوتا ہے اس میں زیادہ تر پنجابی ہوتے ہیں، کیونکہ پنجاب سے آتے ہیں، ہریانہ سے آتے ہیں، جو جس طریقے سے ان پہ آپریشن ہوتا ہے، جس طریقے سے ان کو ڈسپرس کیا جاتا ہے، جو رکاوٹیں کریٹ کی جاتی ہیں، تو اس سے اور ریزنٹمنٹ پیدا ہو رہی ہے آہستہ آہستہ. اگر بھارت نے اس کو صحیح طریقے سے ہینڈل نہیں کیا تو ممکن ہے 10, 15, 20 ایئرز ڈاؤن دا روڈ یہ خالصتان کی موومنٹ صرف ڈائسپورا تک محدود نہ رہے، بلکہ پنجاب کے اندر، انڈین پنجاب کے اندر اس کو ایک سپورٹ ملنا شروع ہو جائے، جو کہ بھارت کے لیے ایک بہت بڑا مسئلہ بن سکتی ہے، ہمارے لیے بھی بن سکتی ہے. فرینکلی ہمیں کبھی بھی ہمیں اس سے کمفرٹ نہیں لینی چاہیے کہ بھارت میں خالصتان کا مسئلہ ہے تو وہاں تک محدود رہے گا. خالصتان بس ہو گیا ڈیوائڈ پنجاب جو ہونا تھا، گو کہ ریڈ کلف کمیشن نے بڑی زیادتی کی پاکستان کے ساتھ. جو گرداسپور کا علاقہ تھا یا ڈسٹرکٹ تھا وہ پاکستان کے حصے میں آنا چاہیے تھا، کیونکہ گرداسپور جو ہے وہ مسلمانوں کا علاقہ تھا، مسلم میجورٹی ایریا تھا. تو کوئی وجہ، اور گرداسپور کی 2 تحصیلیں اور بھی تھیں جو کہ مسلمانوں جو مسلم اکثریت، اس طرح پٹھان کوٹ میں شاید ہندو میجورٹی میں تھے. تو کوئی وجہ نہیں تھی کہ پاکستان کو گرداسپور ملتا، جہاں بھی جو مندر ہے، جو گرو جو ہے جو وہاں پہ کیا کہتے ہیں گردوارہ، وہی پاکستان کے ساتھ ہونا چاہیے تھا. لیکن بہرحال اب وہ ریڈ کلف کمیشن ہو گیا، بارڈر ہمارا بن گیا، اب ہم اس ڈیبیٹ میں نہیں جاتے. لیکن بھارت کو یہ رادر دین کہ آل دا ٹائم بلیمنگ پاکستان، ایکیوزنگ پاکستان کہ پاکستان یہ کروا رہا ہے، ذرا اپنے اندر جھانکے، انٹروسپیکشن کرے کچھ، تاکہ
جو معاملات ہیں ان کو حل کرنے کی طرف جائے رادر دین کہ یہ بلیم گیم میں پڑ جائے پاکستان. تو حل کرنے کو تو ابھی کینیڈا نے بھی جواب مانگا ہے, امریکہ نے بھی مانگا ہے. نہیں, آئی کوئی تھنک جواب فوکس نہیں. اس طرف ذرا یہ رکھیں تو زیادہ بہتر ہے ٹرمپ کا نا. انتظار کر رہے ہیں آنے کا. چلیں پھر ٹرمپ کا انتظار لیٹس ویٹ اینڈ واچ کہ اس کا بھی اختتام کس جانب جاتا ہے. سو اسی کے ساتھ آج کے پروگرام کا وقت یہاں اختتام پذیر ہوا چاہتا ہے. منتہا حسن کو ڈیسائفر ود عبدالباسط سے اجازت دیجیے گا. خدا حافظ.